بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم یا علی مدد. دوستو میں تواڈا اپنا بھائی فیاض محمد زوات، تسی ویدے پیو یوٹیوب چینل فیاض ڈیلی ویلوگ. دوستو اس ویڈیو میں آپ کو دکھائیں گے انشاءاللہ غازی عباس علمدار کا مقام، جہاں پر غازی عباس علمدار کے بازو شہید ہوئے، اور نہر فرات، اور انشاءاللہ مولا غازی عباس علمدار کے جو حرم میں عجیب گھر ایک بنایا گیا ہے، اب تو اس میں پرانے زمانے کے ہتھیار، خزانہ وغیرہ، اور جو مولا غازی عباس کی زری مبارک ہے، یعنی کہ زیارت مبارک، اس کے کچھ پرانے جو ہوتے ہیں وہ، یعنی کہ سامان وغیرہ جو ہے وہ بھی انشاءاللہ موجود ہے، وہ بھی اس کی زیارت بھی کرائیں گے. تو انشاءاللہ ویڈیو کے ساتھ جڑے رہیں گے، ویڈیو کو مکمل دیکھنا. تو انشاءاللہ چینل کو لازمی سبسکرائب کرنا. شکریہ. Thank you.
اگر دوستو آپ ہمارے ساتھ ایران عراق زیارت کے لیے آنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارا فون نمبر نوٹ کریں 0305686 2598. انشاءاللہ بہت ہی سستا پیکج ہے اور انشاءاللہ آپ کو ایران عراق مکمل زیارت کرائیں گے. تو آپ ہمارے ساتھ انشاءاللہ آئیں, ہم آپ کی بہت خدمت کریں گے زائرین کی, زائرین امام حسین کی.